أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. آپ تمام احباب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام، آج قرآن مجید کی عظمت و تحفظ کے لیے آپ تمام لوگ حاضر ہیں، اور بلا شک و شبہ یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوش نصیبی ہے، اور یہ بہت بڑی ہماری نسبت ہے کہ ہم وفات والے ہیں. اور آپ نے دیکھا نہیں، یہ تو اپنے نصیب کی بات، اور اس سے بڑا تغار کون، اور جو موت کی سکولیت پہ نکلے اپنے نبی کی عظمت کے لیے نکلے، حضور کا چمکتا دین تک پر ہوتا ہے. پھر آپ بتائے کہ پچھلے 10 سالوں میں حضور کے 50 لاکھ سے زیادہ خط بن گئے. کیا قرآن مجید کے نسخے، قرآن مجید کی اس طرح سرعام الانیہ کی پاپی کی جاتی، اس لیے ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آج حضور کا دین تک پر لانے کی ضرورت ہے. آپ رسالہ مصطفیٰ کے وفاظ کے لیے نکلے، نکلے رب کے پاپا کوئی عزت کی قسم، نہ یہ حکومت رانی، نہ کچھ رانی، نہ مرد رانی، اور نہ یہ ملک پاکستان رہنا. اگر یہ سب کچھ ہے تو یہ حضور کی دین کی برکت کی وجہ سے. اس واسطے انشاءاللہ ہر میدان میں انشاءاللہ اسی طرح جرات اور قوت کے ساتھ نکلنا ہے. اگر غیرت نہیں، ہم اس رزق سے بہت اچھی جس کی آپ کی اوپر باز میں کو کافی ایسی کہ غیرت کرسی سے تو بہت اچھی ہے. حضور کی عزت پہ حملے، دین پہ حملے، اس لیے اتنی سی بات ہے، بس بات ختم ہے کہ جان جان کے اوپر چلی جائے. آپ کا مولا کی غلامی کے عذاب میں جان نہ پائے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مرتے دم تک اسی طرح جرات اور قوت کے ساتھ حضور کے دین کی پیرداری کرنے کے لیے کتاب فرمائے.